सिर्फ ऐसी लायानी बातें भाई करता है। किसने सी लाइन पे लिया है, एक एक मिनट के उसूल पे बात होगी, ठीक है। और आज का टॉपिक है इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़ना कैसा, हेलो ठीक है। पहले अफू खान भाई सुनिए तो। हाँ तो हम सुन रहे हैं ना, टॉपिक पहले मतलब भाई वो तय हो जाए। आज का टॉपिक है फातिहा खल्फुल इमाम, इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़ना चाहिए कि नहीं, ठीक। बात की है अब शुरुआत से बात होगी, बुनियाद से बात होगी, ठीक है। पहले जो मौकफ है अपना अपना मौकफ बताएंगे, फिर अपने अपने मौकफ के ऊपर भाई आदमी को दलील देनी है, ठीक। भाई ये सिर्फ ऐसी लायानी बातें करता है। लो नाउजुबिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, मतलब हम पूरी स्टार्टिंग से बात कर रहे हैं तो ये कह रहे स्टार्टिंग से बात नहीं करेंगे। कहा कि तुमने मतलब इनको चलती हुई ट्रेन पे बैठने में इनको मजा आता है, इनको शुरुआत से बात करने में मजा नहीं आता। वहाँ से भागा, मैंने उसको मुस्लिम शरीफ की हदीस। अरे तो हम तो पूछ रहे ना, इस जाहिल को सकता नहीं पता क्या होता है। सकते का अल्फाज ने अपने कभी सुना है, अब बताइए इतना बड़ा ये जाहिल है। सूरह फातिहा पढ़ना इमाम बुखारी, लेकिन इमाम के पीछे नहीं। अपनी किताब में अब ये सक्तों की हदीस में क्या है और ये कह रहे सकता क्या होता है उसको पता ही नहीं है। तो जब जाहिल जमात को कुछ आता जाता नहीं है, ऐसे लोगों को क्यों लाइन पे ले लेते हो भाई। कि जो तुमने मुस्लिम तिरमिज़ी शरीफ की हदीस लो भाई इसका जिन जा गया भाई उसूल से बात करनी हो तो बताइए, वरना हम भाई हम फोन रख के हमको ऐसे बात नहीं करनी। कायदे से बात करनी हो तो मैं 1 घंटा बात करूंगा इंशाल्लाह। तो सलाहियत ही नहीं है तेरी। 1 घंटा बात करूंगा इंशाल्लाह, लेकिन कायदे से उसूल से बात करो ना भाई। ये कौन सी बात होती है बीच बीच में से बात कर लेना। कहाँ बीच बीच से बात करना। तो हम कह तो रहे हैं ना भाई, आप स्टार्टिंग से बात कीजिए ना, इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़ना चाहिए कि नहीं, इस टॉपिक पर बात कीजिए, मुकम्मल बात कीजिए। अच्छा चलो मुकम्मल बात करते हैं। हाँ चलिए भाई, 1 मिनट मैं बोलूंगा, ठीक है। ठीक है चलिए भाई। हाँ तो बराए करम जो तिरमिज़ी शरीफ की आपने हदीस पे बीच में कूद गए अरे मेरे भाई, अरे भाई मतलब इनको आता जाता कुछ नहीं है, इनको मुकम्मल बात ही नहीं करनी इनको। मुतालबा नहीं करूंगा इसमें जो हदीस पढ़ी उसकी शरह नहीं पढ़वाऊंगा। अब वो सब बाद में आएगी ना। कैसे बाद में आप आएगी? कहीं भागे जा रहे हो क्या? अभी तो बात चालू हुई है ना, अभी सारी हदीसें आएंगी। अभी तो मेरे भाई बुखारी, मुस्लिम, अबू दाऊद, तिरमिज़ी, नसाई, इब्न माजा, मुवत्ता इमाम मालिक और हाकिम, इब्न बज़्ज़ार, तमाम हदीसें भी आएंगी। आप इतना परेशान क्यों हो रहे हो? चलो ठीक है। चलिए भाई, मेरा टाइम स्टार्ट होता है अब, ठीक। 1 मिनट का टाइम है, और जो हमारे साथ जिन्होंने मतलब ये जो हम दोनों भाई को लाइन पे लिया है, उनसे इतना कहना है कि ईमानदारी से भाई वो जो टाइम है उसको देखें। डिसाइड कर लोगे। जमशेद भाई सुनिए ना, पहले बोलने दीजिए, बोल लीजिए आप, एक में बोलिए अफू खान बोलिए। चलिए भाई, आज का उन्वान है क्या इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़ना चाहिए कि नहीं। तो हम अहले सुन्नत अहले हदीस का जो इस मामले के ऊपर और इस टॉपिक के ऊपर जो मौकफ है वो ये मुकम्मल है कि चाहे कोई भी इबादत हो जिसको अरबी में सलाह और उसको फारसी में नमाज कहते हैं, उसमें हमें सूरह फातिहा पढ़ना है, क्योंकि बिना सूरह फातिहा की नमाज नहीं होगी। चाहे वो कोई भी नमाज हो, चाहे वो ईद की हो, बकरीद की हो, चाहे भाई वो फराइज हो, चाहे जुमे की हो, चाहे फर्ज हो, चाहे सुन्नत हो, चाहे कोई भी नमाज हो, तरावी, तहज्जुद, कोई भी नमाज, उसमें बिना सूरह फातिहा के वो इबादती हमारी नहीं होगी। ये हमारा मुकम्मल मौकफ है। अब सामने वाले भाई से इतना कहना है कि वो अपना मुकम्मल मौकफ पेश करें। जी बोलिए आप। तो बोलिए जी। मेरा मौक़िफ़ ये है कि नमाज चाहे ईद की हो या फर्ज हो, ठीक है। अहले सुन्नत वल जमात अहनाफ बरेलवी का, इसमें अहलुल हदीस बोला, ध्यान से सुनिएगा भाई। हाँ इसमें अहलुल हदीस का मौक़िफ़ बयान किया, अपना नहीं किया, अहलुल हदीस का किया, ठीक है। और मैं अपनी जमात अहले सुन्नत वल जमात अहनाफ बरेलवी का मौक़िफ़ पेश करता हूँ कि इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़ना तर्क है, किरात करना तर्क है। और ये मेरे अइम्मा का कौल है, और ये मेरे तमाम बड़े मेरे अकादिर हैं मोतबर, उनका कौल है, और मैं अपने अकादिर के कौल के मुताबिक चलता हूँ। हदीस से इस्तेदलाल करके उन्होंने ये मौजू निकाला है, और मेरा दावा है और मेरा दावा ये है कि इसने बोला सूरह फातिहा पढ़ना फर्ज है। तो फर्ज का फैसला कुरान से होता है, क्योंकि कुरान ने वजू के फर्ज बताए हैं, कुरान ने गुस्ल के फर्ज बताए हैं, कुरान ने 5 टाइम की नमाज फर्ज बताई है। तो फर्ज का जो क्या कहते हैं दारो मदार है वो कुरान से है, क्योंकि फर्ज जो तय किया गया है वो अल्लाह तबारक व तआला ने नमाज में तय किया है, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी हद बताई है, उसका ज़कात मुकर्रर की है।
لیکن فرض جو ہے وہ قرآن سے، تو قرآن میں سورہ فاتحہ پڑھنا فرض آیا ہے، یہ آپ قرآن سے مجھے پہلے دلیل دکھائیں گے، اس کے بعد جو بھی آپ حدیث پیش کریں گے اس کی شرح پڑھیں گے اور اسی کی شرح پڑھیں گے، ادھر ادھر نہیں بھاگنے دوں گا، اسی کی شرح پڑھیں گے، اور آپ اپنے اہل الحدیث کی تمام عالموں کا موقف بھی بیان کریں گے۔ چلیے ہو گیا بھائی، جو جج ہیں بیچ کے، ان سے اتنا کہنا ہے ایمانداری سے بھائی، وہ جو ٹائم ہے اس کو دیکھیں، آڈیو آپ سن لیجئے گا، 1 منٹ سے زیادہ انہوں نے بولا ہے۔ چلیے خیر کوئی بات نہیں۔ میں نے بھائی اپنے ٹرن میں کہا تھا کہ یہ ہم اہل سنت اہل حدیث کا موقف ہیں، تو انہوں نے بڑے ایک دم جوش میں کہا کہ سامعین آپ غور سے سنیے گا، انہوں نے اپنا نہیں، انہوں نے اہل حدیثوں کا بتایا۔ ارے تو بھیا ایسے تو ہم بھی بول سکتے ہیں کہ انہوں نے اپنا نہیں، انہوں نے تو جو حنفی بریلوی ان کا بتایا۔ ارے بھائی یہ کوئی بات ہوتی ہے؟ اگر آپ کی ہماری بات ہو رہی ہے تو آپ دعوے دار بن کے آئے ہو کہ ہم حنفی بریلوی ہیں، تو ہم بھی دعوے دار بن کے آئے کہ ہم اہل سنت اہل حدیث ہیں، تو اس میں ہمارا اور ان کا یہ سب کیا ہے؟ تو اس سے ثابت ہو جاتا ہے کہ یہ لوگ خالی کہیں کا سر کہیں کی ٹانگ جوڑتے ہیں۔ خیر اب آتے ہیں اگلے سوال پہ۔ میں نے ان سے پوچھا تھا کہ اپنا اس معاملے پہ، اس ٹاپک پہ امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے کہ نہیں، اس کے اوپر اپنا مکمل موقف بتائیں۔ انہوں نے آدھا دھورا بتایا، تو میں ان کو پھر سے ٹائم دے رہا ہوں کہ اچھے سے سوچ لیں، سمجھ لیں، اور اگر ان کو نہیں پتہ ہے مکمل موقف کیا ہے، کیسے بیان کرنا ہے، تو اپنے عالموں سے ایک بار سیکھ لیں۔ جیسے میں نے بتایا ہے کہ کوئی بھی نماز ہو، چاہے وہ میرے بھائی فرض ہو، سنت ہو، نفل ہو، واجب ہو، جنازہ ہو، عیدین ہو، کوئی بھی نماز اگر اس میں سورہ فاتحہ ہم نہیں پڑھیں گے تو وہ ہماری نماز نہیں ہوگی۔ ویسے ہی یہ بھی بتائیں کہ کون کون سی نماز ان کے وہاں ہو جائے گی بنا سورہ فاتحہ کے، اور کون کون سی ان کے وہاں نہیں ہوگی۔ تو میں ان کو ایک بار پھر سے ٹائم دے رہا ہوں کہ اپنا جو موقف ہے اس کو اچھے سے بیان کریں، آدھا دورا بیان نہ کریں، نہیں بعد میں پھر یہ کہیں گے میں نے ایسا نہیں بولا تھا، ویسے بولا تھا۔ پورا ایک بار ہم پھر سے ٹائم دے رہے ہیں، آپ کا ٹائم اسٹارٹ ہوتا ہے۔ سامعین دیکھیے، اس کو کہتے ہیں کہ جو آدمی کے اندر علم کی کمی ہوتی ہے اس کی زبان سے ظاہر ہو جاتی ہے۔ ریکارڈنگ کو ریپیٹ کر کے سن لیجیے گا جو انہوں نے بولا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ کوئی بھی نماز ہو، چاہے عید کی ہو، بقرعید کی ہو، یا نماز جنازہ ہو، مطلب یہ لوگ نماز جنازہ کے پیچھے بھی سورہ فاتحہ پڑھنے کے قائل ہیں۔ پہلی چیز وہ کہتے ہیں نا، جو اس میں آدمی ہوش کھو جاتا ہے، تو ابو خان صاحب کی زبان سے یہ جملہ نکلا ہے جو قابل پکڑ ہے، پہلی چیز۔ دوسری چیز، میں نے اس کو کہا کہ میں نے اپنی تمام جماعت کا موقف پیش کیا کہ امام کے پیچھے نہ تو قرات جائز ہے، نہ سورہ فاتحہ پڑھنا جائز ہے، پوری جماعت کا موقف کیا، پوری جماعت کا۔ اب میرا ان سے یہ کہنا ہے کہ اگر جس نے سورہ فاتحہ امام کے پیچھے نہ پڑھی، دیکھیے دھیان سے سنیے گا بھائی جان، ہیلو جی بولیے، ہم سن رہے ہیں، تیسرا ہم سن رہے ہیں۔ جس نے امام کے پیچھے سورہ فاتحہ نہ پڑھی تو اس کی نماز ہوگی یا نہیں ہوگی، اس پہ حکم کیا لگے گا اور اس پہ فتویٰ کیا آئے گا؟ کیونکہ پھر میں جب اس کے گھر کی کتابیں کھولوں گا تو کب پھر یہ بولے گا کہ میں اس کو نہیں مانتا، میں اس کو نہیں مانتا، کیونکہ اس نے پورے اہل حدیث کا موقف بیان کیا ہے کہ نہیں کیا ہے؟ جی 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 ہاں، تو میں ان کے امام البانی کی بھی کتاب کھولوں گا، ان کے صدیق حسن بھوپالی کی بھی کھولوں گا، ان کے شاہ اسماعیل دہلوی کی بھی کھولوں گا، ان کے ابن کثیر کی بھی کھولوں گا، اور سب سے بڑی بات ان کے ابن فتاوی ابن تیمیہ بھی کھولوں گا، تو اس کا کیا موقف ہے؟ تو جب انہوں نے اپنا بیان دے دیا تو مجھے یہ اپنے ادارے کا، اپنے مسلک کا موقف پتا ہے۔ ٹھیک ہے، ان سے پوچھتے ہیں۔ بولیے ابو خان بھائی جی، جو فاتحہ نہیں پڑھے گا اس کو کیا حکم لگے گا؟ بولیے۔ واہ کیا واہ میرے بھائی، اتنا لمبا لمبا بولتے ہو، ٹائم آپ دیکھتے نہیں ہو، کاہے کہ بھائی میں نے آدھا منٹ بولا ہے۔ چلیے ٹھیک ہے، ہم آپ کو بتاتے ہیں بھائی، میرے ٹائم میں نہ بولا کرو بھائی، دیکھیے ہم خاموش ہو جاتے ہیں دوسرے کے ٹائم سے۔ الحمدللہ اہل سنت اہل حدیث میں اصول کے پابند ہیں، اصول توڑنا میری عادت نہیں ہے۔ جب میں نے اپنا موقف پیش کیا تھا کہ چاہے کوئی بھی نماز ہو وہ بنا سورہ فاتحہ کے نہیں ہوگی، چاہے میرے بھائی وہ کوئی بھی ہو، فرض ہو یا عید کی ہو یا بھائی وہ کوئی بھی ہو، میت کی ہو، تو انہوں نے فوراً کیا کہا کہ یہ دیکھیے افو خان نے بول دیا جنازے کی نماز میں بھی سورہ فاتحہ۔ یہ تو ایسی انوکھی بات بتا رہے ہیں، ایکچوئل میں یہ صحابہ کو مانتے نہیں ہے نا، ان کے لیے خالی ان کے مسلک کے جو عالم دین ہیں وہ ان کے لیے حجت ہیں۔ آئیے انشاءاللہ دلیل پیش کرتا ہوں۔ الحمدللہ بخاری شریف کی حدیث ہے، چیپٹر کا نام ہے کتاب الجنائز اور حدیث کا نمبر ہے 1335۔
طلحہ بن عبداللہ بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے نماز جنازہ پڑھی تو آپ نے سورہ فاتحہ پڑھائی اور فرمایا میں نے یہ جو عمل ہے اس لیے کیا تاکہ تم جان لو کہ یہ سنت ہے. تو الحمدللہ صحابی جب کہہ رہے ہیں کہ تم جان لو یہ سنت ہے تو اس کا معنی کیا ہے کہ یہ عمل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. لیکن یہ جو حنفی بریلوی ہیں یہ تو معاذ اللہ یہ میت کے نام سے تو فاتحہ دے دیں گے لیکن جو اس کے لیے دعا ہے یعنی کہ نماز جنازہ اس میں فاتحہ نہیں پڑھیں گے. تو اسی لیے تو میں کہتا ہوں کہ بریلویوں کے وہاں کا تو ایسا اصول ہے کہ مردود نہ فاتحہ نہ درود. یہ لوگ بھیا سورہ فاتحہ نہیں پڑھتے. آپ کیوں بیچ میں بول رہے ہیں بھیا؟ آپ تو جج بولے گا نا. آپ اپنے منہ پہ انگلی رکھ کے چپ چاپ بیٹھے رہا کیجیے. دیکھیے سامعین اس میں کیا دلیل دیا کہ بخاری شریف کی حدیث پیش کی کہ جب انہوں نے نماز جنازہ پڑھائی, یہاں سے معتبر سنیے گا, پڑھائی تو انہوں نے سورہ فاتحہ پڑھا. تو جو پیچھے کھڑے مقتدی ہیں صحابہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم نے بھی پڑھی, انہوں نے کہا کہ انہوں نے سورہ فاتحہ پڑھائی اور انہوں نے کہا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کیا. اس کا مطلب یہ نہیں لیا جائے گا کہ صحابہ نے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھی, کیونکہ اس حدیث سے ثابت نہیں ہوا جو اس میں پیش کی. ابھی اس حدیث کی شرح میں پڑھتا ہوں. میں نے کہا نا کہ جو حدیث سے پیش کرے گا اس کی شرح پڑھے گا. اس کی شرح میں یہ تھا کہ صحابہ اکرام کو حضور کی سنت پہ عمل کرنا تھا. کیا عمل کرنا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار جو ہے سورہ فاتحہ جنازے کی نمازیں پڑھائی تھی, بعد میں ترک کر دی تھی. ٹھیک ہے, تو اللہ کے رسول کی سنت پہ عمل کرنا تھا. تو اللہ کے رسول نے خود قرت کی تھی تو انہوں نے کی تھی, تو پیچھے پڑھنے والے مقتدی نے نہیں کی, تو اس حدیث سے ثابت نہیں ہے. اب اس کی جو بحث ہے یہ تو بحث ہی نہیں ہے. میں نے کہا امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھنا جنازے کی نماز میں ہوتی, یہ کہیں سے نہیں ثابت کر سکتا, کسی ائمہ سے نہیں کر سکتا. پہلی چیز. دوسری چیز میں نے تو کہا کہ فرض کا جو دامودار ہے وہ فرض کا جو ہے قرآن سے ہے. جج صاحب ان کا ٹائم ہو گیا ہے. ایک منٹ, ابھی نہیں ہوا 35 سیکنڈ ہوا, ابھی نہیں ہوا, پیچھے نہیں بولو گے. میں نے کہا کہ قرآن سے ثابت کرے, کیونکہ قرآن نے وضو کے فرائض بتائے ہیں, غسل کے فرائض بتائے ہیں. تو کیا سورہ فاتحہ کے اللہ تعالیٰ نے سورہ فاتحہ فرض قرار قرآن میں دینی چاہیے کہ تم نماز میں سورہ فاتحہ ضرور پڑھنا چاہیے, امام کے پیچھے یا امام پڑھے, یہ فرض ہے تمہارے لیے. تو فرض جو ہے قرآن سے ثابت ہوتا ہے, اور یہ جتنے بھی حدیثیں پیش کر رہا ہے اس سے فرض ثابت ہی نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, تو مجھے قرآن کی دلیل دیں آپ. ہاں بھائی ٹائم ہو گیا ان کا. بولیے آپ بولیے. ہاں تو سامعین دیکھیے انہوں نے آج اتنا بڑا جھوٹ بول دیا کہ ہم حدیث کی جو شرح ہے وہ پڑھ رہے ہیں اور شرح میں انہوں نے اپنے الفاظ انہوں نے ڈال دیے. میں ان کو اور ان کے تمام جماعت کو یہ میں چیلنج کرتا ہوں کہ جو الفاظ انہوں نے مطلب جو اپنی عقل سے بتائے ہیں اور اس کو نام دے دیا ہے کہ یہ تو حدیث کی جو شرح ہے اس میں لکھا ہوا ہے, ذرا یہ اس کا جو میرے بھائی حوالہ ہے ذرا پیش کر دیں کہ کون سی شرح. فتح الباری شرح بخاری امام حجر عسقلانی صفحہ نمبر 365. ہاں کیا لکھا ہے اس میں؟ الفاظ پڑھیے پھر سے. میں نے پڑھ دیا اس کو, اب آپ کا ٹائم ہے. نہیں بتائیے نا وہاں پہ یہ الفاظ کہاں لکھا ہوا ہے کہ اللہ کے نبی نے ایک بار پڑھی تو اس سنت کو پوری کرنے کے لیے کہا. میں نے الفاظ اس میں پڑھ دیے نا. ہاں تم آپ کا الفاظ, ارے تو بھائی تم کا بیچ میں بول لو. تو میں اسکرین بھیجوں گا نا. نہیں اسکرین آپ نہ بھیجیے. تو شرح ہم نے بھی پڑھی ہے, اس میں کہیں یہ جو لفظ آپ نے بولا ہے نا الحمدللہ یہ قیامت تک آپ ثابت نہیں کر پائیں گے کہ اللہ کے نبی نے ایک بار پڑھا تو اس سنت کو ادا کرنے کے لیے صحابی نے پڑھ دی. تو یہ سب سے بڑا ان کا جھوٹ ہے. یہ دنیا کا کوئی بھی اسکین پیج بھیج دیں اس میں یہ الفاظ اگر ہوگا تو میں انشاءاللہ میرے بھائی سنی حنفی بریلوی بننے کے تیار ہوں. یہ میرا چیلنج ہے. ایک منٹ رک جاؤ. ہیلو بھائی جان. اے بھیا پھر یہ اصول توڑ لیں یار, مطلب ہم ان کی بات سنتے رہے اور جب ہم بولتے ہیں ان کی پکڑ کرتے ہیں. اپنے ٹرن میں آپ بولیے گا نا, اپنے ٹرن میں بولیے گا نا. اب انہوں نے بیچ میں ہم کو ٹوکا ہے تو میرا ٹائم بھیا چالو ہوگا پھر سے بیچ میں. ٹھیک ہے, شرح پڑھوانا آپ کا کام ہے, آپ اس سے شرح پڑھوائیے. جی. دیکھیے شرح بیچ میں کون لے کے آیا؟ شرح لے کے آئے ہمارے یہ حنفی بریلوی بھائی, اور انہوں نے شرح کے نام سے جھوٹا الفاظ اپنی عقل سے ڈال دیا کہ اللہ کے نبی نے ایک مرتبہ پڑھا
تو इस सुन्नत को पूरा करने के लिए सहाबी ने ऐसा किया। तो ये जो अल्फाज है ये दुनिया की किसी शरह से ये मेरे भाई साबित कर दें, मैं इंशाल्लाह सुन्नी हनफी बरेलवी बनने के लिए तैयार हूँ, लेकिन ये मेरा दावा है कि इनको मौत आ जाएगी, इस अल्फाज के साथ ये साबित ही नहीं कर सकते। चलिए अब दोनों फिर यार बीच में बोल रहे भाई, ऐसा जितनी बार उसूल तोड़ेंगे उतनी बार हम भैया एक्स्ट्रा टाइम लेंगे यार, हम बीच में चुप्पे रहते हैं। इससे साबित होता है बरेलवी उसूल का पाबंद नहीं है, इससे साबित होता है बरेलवी उसूल का पाबंद नहीं है। जब तक आप चुप रहे। अरे जज साहब इनके मुंह में मेरे भैया, इनके मुंह में लॉलीपॉप दे दो, थोड़ा चुप हो जाए, सबर रखें। ऐसा थोड़ी बात होगी। ओ जज साहब, हाँ बोलिए भैया इनसे कह दो मुंह में लॉलीपॉप चूसे थोड़ी देर। भाई तुम जज बने हो तो तुम्हारी जिम्मेदारी है ना, मैंने इससे अब बड़ी जिम्मेदारी याद आ गई जज की, मतलब झूठ पकड़ लिया तो झूठ क्या, तुम शराब पढ़ो ना। अच्छा भैया जज साहब शराब पढ़वाओ। हाँ पढ़िए फुकान सारा पढ़िए। हाँ देखिए जज साहब, इनसे कहिए इनको जो भी जवाब देना है, इनका टाइम आएगा, ये अपने टाइम में बोले जैसे हम इंतजार करते हैं। ठीक है चलिए खैर, अब हमारा टाइम स्टार्ट होता है। अब इन्होंने कहा कि चलिए मान लिया बहस के तौर पे कि जो हदीस हमने पढ़ी बुखारी की उसमें ये है कि सहाबी ने पढ़ा, तो ये कह रहे नहीं सहाबी ने पढ़ा यानी कि इमाम ने पढ़ा, पीछे वालों ने कहा पढ़ा। तो ये हमको बता दें क्या हनफी जो इमाम है क्या वो मेरे भाई नमाज जनाजा में सूरह फातिहा पढ़ता है? एकदम नहीं पढ़ता। ना ही मेरे भाई देवबंदी पढ़ते हैं इमाम है और ना ही भैया बरेलवी पढ़ते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने अपने उसूल से साबित कर दिया कि क्या इनके जो हनफी लोग हैं वो भी सहाबा को नहीं मानते, अल्लाह के नबी को नहीं मानते। क्यों? क्योंकि चलो मान लिया इनके वहां तो भैया नमाज जनाजा में जो इमाम बने रहते हैं वो भी सूरह फातिहा नहीं पढ़ते। कम से कम इन्होंने इतना तो माना कि नहीं सहाबी ने सूरह फातिहा पढ़ा। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी जीत हो गई, इनका धोखा सामने आ गया आवाम के। अल्हम्दुलिल्लाह जीत हो गई। तो भाई कैसे जीत गई? हाँ तुम बता रहे हैं जज साहब, इनसे खाली इतना पूछ लीजिए कि कब होगा खत्म? भाई 20 सेकंड बाकी हैं, 20 सेकंड बाकी। आपने मेरे को 6 बार टोका है बीच में, ठीक है? 6 बार टोकने से इतना टाइम बढ़ जाएगा, 2 मिनट 3 जल्दी बोलिए। हाँ तो जज साहब खाली हमारे इतना सा एक छोटा सा प्यारा सा मेरे भाई सवाल है, इसका जवाब इंशाल्लाह ये ता कयामत तक नहीं दे पाएंगे कि क्या इनके हनफी आलिम जो इमाम बनते हैं नमाज जनाजा में क्या वो सूरह फातिहा पढ़ते हैं? इनका टाइम स्टार्ट होता है। आप बोलिए और ये मर जाएंगे इंशाल्लाह जवाब नहीं देंगे। एक मिनट खामोश हो जाओ। जनाबे वाला दावा इनका है कि सूरह फातिहा पढ़ना फर्ज है इमाम के पीछे, इनका दावा है ना? जी दावे पे अभी तक कोई दलील आई है? नहीं वो मन मुताबिक दलील नहीं। ओ जज साहब इधर सुनो जज साहब, आप बीच में ना बोलो। खामोश हो जाओ जज साहब, आपको बात नहीं करना है, आपको खाली टाइम देखना है, ठीक है? अबे मैं तुमसे नहीं बोल रहा हूँ जाहिल आदमी, मैं तो जज साहब से बोल रहा हूँ ना कि जज साहब से बातें क्यों कर रहे हो? अरे तो जज साहब से क्यों बातें कर रहे हो? हम बातें करते हैं क्या जज साहब से? हम बात करेंगे ना, तुम क्यों बीच में बात लो मतलब तुम ही लोग को आपस में बात करना है तो भागो फिर फोन काट के भाग।